अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वाला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वाला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह नवैतु सुन्नतल इतिकाफ। आकाए करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम पर दुरूद व सलाम पढ़ने की बेशुमार बरकतें, फजीलतें, सआदतें, रहमतें सुनते रहते हैं। ताहम एक फजीलत सुनिए और दुरूद पाक पढ़ने का अपना मामूल बनाइए कि रिवायतों में आया कि जो शख्स रोज़ाना 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, क़ियामत के दिन उसको ये सआदत मिलेगी कि वो अल्लाह के आखिरी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुसाफ़हा करेगा। और अल्लाह के आखिरी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुसाफ़हा करने की तमन्ना हर मुसलमान को होनी चाहिए। तो अगर ये तमन्ना है और इस तमन्ना को पूरा करना चाहते हैं तो हमें और आपको रोज़ाना कम से कम 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने का मामूल बनाना पड़ेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारा और मोहतरम इस्लामी भाइयों, पिछले बयान में हमारी गुफ्तगू इस पर ख़त्म हुई थी कि बंदों के 4 अमल खूबसूरत हैं और हसन हैं। उनमें से 2 अमल के बारे में हमने सुना था। नंबर 1, गुस्से में खता बख्शना। किसी ने गलती की, उस पर हमें गुस्सा आया, हम उससे बदला ले सकते हैं, अपना गुस्सा उतार सकते हैं, लेकिन फिर भी उसको अल्लाह के लिए मुआफ़ कर दें, उससे बदला न लें, तो ये अमल बहुत पसंदीदा भी है और खूबसूरत भी है। दूसरा अमल था मुफलिसी में सखावत करना। आदमी अमीर है, लखपति है, करोड़पति है, मालदार है, मालदारी में सखावत करना उतना अच्छा नहीं है। अच्छा तो है लेकिन उतना अच्छा नहीं है। लेकिन जब किसी के अपने पास ना हो और दूसरे को हाजत हो, ज़रूरत हो, किसी मुसलमान को तकलीफ में देखा और उसकी हालत देखकर सखावत कर दी, तो ये सखावत खूबसूरत है कि हाजत अपने को भी है, हाजत सामने वाले को भी है, लेकिन अपनी हाजत, अपनी ज़रूरत पर दूसरे को तरजीह दिया, सामने वाले की ज़रूरत को पूरा कर दिया। ये अमल बंदे का बहुत खूबसूरत है और लायके तारीफ है। और तीसरा जो अमल है, प्यारा और मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये आज के एतबार से बहुत ज़रूरी भी है। तीसरा अमल है खलवत में पाक दामन रहना। खलवत बोलते हैं तन्हाई। बंदा अकेले है, रूम का गेट भी बंद है, बिस्तर पर है, सर्दी का मौसम है, चारपाई पर लेटा है, लिहाफ भी ओढ़ लिया,
कोई नहीं देख रहा। अब बंदा इस हालत में पाक दामन रहे, पाक दामन का मतलब गुनाहों से बचे, ये उसका अमल बहुत ज्यादा खूबसूरत और पसंदीदा है। आप देखते होंगे लोगों के साथ तो हर कोई नमाज पढ़ लेता है, लोगों के साथ रहकर गुनाहों से हर कोई बच जाता है कि अभी गुनाह करूंगा, अभी शराब पीऊंगा, अभी बदकारी करूंगा, अभी चोरी करूंगा, ये देख लेंगे, मेरी बदनामी होगी, बंदा बच जाता है। लेकिन तन्हाई में जब कोई नहीं देख रहा होता तो बंदा गुनाह की जानिब बढ़ता है, लेकिन उस तन्हाई में भी गुनाहों से बचे तो इसका ये अमल बड़ा खूबसूरत है। प्यारे और मोहतरम इस्लाम भाइयों, सोचने की बात है, जब हम तन्हाई में होते हैं तो हमारे दिल के जज्बात क्या होते हैं। लाओ फिल्म देख ले, लाओ बदनिगाही कर ले, लाओ ये गुनाह कर ले, लाओ ये गुनाह कर ले। लेकिन कभी हमारे ज़हन में ये ख्याल नहीं आया कि यार तन्हाई है, मैं हूं और मेरा रब मुझे देख रहा है, लाओ मैं अल्लाह के लिए 2 रकात नमाज पढ़ लूं, अल्लाह को याद कर लूं। लोगों के साथ तो नमाज पढ़ते ही हैं, लेकिन आप मुझसे पूछें, मैं आपसे पूछूं कि आप 5 वक्त के नमाजी हैं, मैं भी 5 वक्त का नमाजी हूं, लेकिन क्या तन्हाई में रात के वक्त जब आपको कोई नहीं देख रहा था, आपकी जिंदगी के 20 साल, 25 साल, 30 साल गुजरे हैं, क्या आपने कभी सिर्फ अल्लाह की रिजा के लिए नमाज पढ़ी है? प्यारे इस्लामी भाइयों, इस अमल से हमारी जिंदगी खाली नजर आएगी। साहब बात तो सही है, हमने तन्हाई में फिल्म तो देखा था, हमने तन्हाई में ये गुनाह तो किया था, लेकिन यार तन्हाई में कभी अल्लाह को याद न किया। प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, हालांकि अल्लाह को तन्हाई में याद करने वाले की जानिब जो अल्लाह की रहमतें निछावर होती हैं, उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हम और आप। और किसी ने कितनी खूबसूरत बात कही है कि दुनियादार लोगों के पास जाओ तो बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है। सवारी की जरूरत पड़ेगी, चलने की जरूरत पड़ेगी, लिबास की जरूरत पड़ेगी, और कैसे कैसे मुआमलात की जरूरत पड़ेगी। अगर शख्सियत कुछ बड़ा है तो सिफारिश की भी जरूरत पड़ेगी, किसी का वास्ता वसीला भी लेना पड़ेगा, तब आप उस तक पहुंच सकते हैं। लेकिन रब की जात जो सबसे बुलंदो बाला है, अगर कोई अदना से अदना आदमी अपने रब तक पहुंचना चाहता है तो उसको चीजों की जरूरत नहीं है। किसी ने कहा कि अगर किसी इंसान को अल्लाह का कुर्ब चाहिए तो अल्लाह के कुर्ब में रहने के लिए मकान की जरूरत नहीं है। हमें दिल्ली में रहना है तो मकान की जरूरत है, बंबई में रहना है मकान की जरूरत है, लेकिन अल्लाह के कुर्ब में रहना है मकान की जरूरत नहीं है। इसी तरह अल्लाह का कुर्ब पाना है, अल्लाह का कुर्ब पाने के लिए किसी सवारी की जरूरत नहीं है, किसी सफर की जरूरत नहीं है कि आपको सफर करना है। इसी तरह अल्लाह से बात करना है, अल्लाह से बात करने के लिए मोबाइल की जरूरत नहीं है। अच्छा, अल्लाह ताला की मोहब्बत का जाम पीना है, आप कोई जाम पीना है, आपको शरबत पीना है, कोई ड्रिंक लेनी है, आपको प्याले की जरूरत पड़ेगी, आपको गिलास की जरूरत पड़ेगी, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत का जाम पीने के लिए किसी गिलास, किसी प्याले की जरूरत नहीं है। अच्छा, अल्लाह की मोहब्बत का जाम ठंडा करना है, दुनिया के शरबतों को ठंडा करना है तो फ्रिज चाहिए, लेकिन अल्लाह के मोहब्बत का जाम ठंडा करने के लिए किसी फ्रिज की जरूरत नहीं है। इसी तरह आपको खाना खाना है, आपको होटल की जरूरत पड़ेगी, या घर में जो खाना इस्लामी बहनें बनाती हैं उनकी जरूरत पड़ेगी, खाना जिससे बनता है उसकी जरूरत पड़ेगी, लेकिन रूहानी ग़िज़ा हासिल करने के लिए किसी खाने की जरूरत नहीं है, किसी चीज की जरूरत नहीं है। इसी तरह
اللہ تعالیٰ کے قرب میں رات گزارنے کے لیے کسی بستر کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جانب راستہ تو کھلا ہوا ہے، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ہم اور آپ دیکھیں کہ جس کی جانب کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی فیس نہیں ہے، وہاں جانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جہاں تمام چیزوں کی ضرورتیں پڑتی ہیں کہ اگر بندے کو محنت مشقت کر کے اپنے سر کا پسینہ پاؤں میں ٹپکانا پڑے، اتنی محنت کرنا پڑے، تب بھی وہ بندہ محنت کر کے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اپنے رب کا قرب حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو وہ تیسرا عمل کہ تنہائی میں بندہ پاک دامن رہے، یہ اس کے لیے بہت خوبصورت عمل ہے۔ آپ بزرگان دین کی سیرت دیکھیں، بزرگان دین لوگوں کے سامنے تو نماز پڑھا کرتے تھے، لیکن تنہائی میں زیادہ عبادتیں کیا کرتے تھے۔ ایک بزرگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں آیا کہ آپ 40 سال تک روزانہ 500 رکعت نماز نفل ادا کیا کرتے تھے، اور اس کی خبر ان کے گھر والوں کو بھی نہ ہوئی، اس کی خبر ان کے گھر والوں کو بھی نہ ہوئی۔ خبر کیسے ہوئی؟ جب ان کے انتقال کا وقت قریب آیا تو ان کی بہن رونے لگی، ان کی بہن رونے لگی، تو فرمایا بہن کیوں رو رہی ہو؟ عرض کیا بھائی جان آپ کا آخری وقت ہے، ان قریب آپ ہم سے جدا ہو جائیں گے، اس غم سے رو رہی ہوں۔ آپ نے فرمایا بہن گھبرا مت، جس کمرے میں میں لیٹا ہوا ہوں اس کمرے میں روزانہ 500 رکعت نماز میں نے پڑھی ہے۔ پیارے اسلامی بھائیو، دیگر بزرگان دین کی سیرت آپ دیکھ لیں، کسی کی سیرت میں لکھا ہے کہ آپ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھا کرتے تھے، اور یہ چھپ کر ہوتا تھا، کسی کو بتاتے نہیں تھے۔ لیکن یہ باتیں کیسے ہم تک پہنچ گئی؟ اس لیے پہنچ گئی کہ اللہ کا قانون ہے کہ جو نیک اعمال ہوں گے ان کو جتنا چھپا کے کرنا چاہو گے، اگر اللہ نے چاہا تو سب پر ظاہر کر دے گا۔ تو ہم یہ ٹینشن نہ لیں صاحب، ہم رات کی عبادت کریں گے تو کسی کو تو پتہ نہیں چلے گا، دن کی عبادت کریں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا، میری واہ واہی ہوگی۔ نہ، بزرگان دین نے فرمایا ایسے چھپ کر عمل کرو کہ اللہ خود ہی ظاہر کر دے تمہارے عمل کو۔ اور روایتوں میں آتا ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت فرماتا ہے تو جبریل امین سے ارشاد فرماتا ہے جبرائیل فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں، تو بھی محبت کر۔ لہذا جبریل امین بھی محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر حکم ہوتا ہے اے جبرائیل آسمانوں میں ندا کر دے، اعلان کر دے کہ رب تعالیٰ اور جبرائیل فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں، تم بھی محبت کرو۔ لہذا یہ اعلان ہوتے ہی آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور پھر اس بندے کی محبت زمین پر اتاری جاتی ہے، تو زمین پہ رہنے والا ہر بندہ اس بندے سے محبت کرنے والا لگتا ہے۔ پیارے اسلام بھائیو، اسی لیے خواجہ پاک کو کتنے 100 سال گزر گئے، ایک ہم ہی نہیں کہ بھائی ہم مسلمان ہیں تو خواجہ پاک سے محبت کرتے ہیں، غیر مسلم بھی محبت کرتے ہیں۔ یہ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ سے محبت کی، اللہ نے ان کی محبت کو دنیا میں ڈال دیا۔ جب دنیا میں ڈالا تو وہ مسلم ہو غیر مسلم ہو، کسی بھی مذہب کسی بھی دین سے تعلق رکھنے والا ہو، ہر کوئی اجمیر جانے کا خواہش مند ہے اور جاتے بھی ہیں۔ اور آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ہندوستان کی حکومت میں جو بھی آتا ہے وہ چادر اجمیر ضرور بھیجتا ہے۔ تو پیارے اور محترم صاحب، یہ من جانب اللہ ہوتی ہے کہ اگر ہم اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ ہماری محبت خود لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ لیکن پیارے اسلامی بھائیو، دین کو، اللہ کی عبادت کو ہم نے اتنا ہلکا جان لیا ہے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے۔ آج کے مسلمانوں کو آپ دیکھیں، جمعہ کے دن آتا ہے، اچھی بات ہے، نماز پڑھنا چاہیے، حالانکہ 5 نمازیں پڑھنا چاہیے، جس طرح جمعہ کی نماز فرض ہے اسی طرح 5 وقت کی نماز فرض ہے۔ لیکن آپ دیکھیں سستی کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ ایک تو ہم نے اسلامی شعار ختم کر دیے،
کرتا پاجامہ کی جگہ پینٹ شرٹ آ گیا، چلو بھائی کوئی بات نہیں ہے پہنو، لیکن نماز تو پڑھو۔ لیکن ہم نے وہ بھی چھوڑا، داڑھی جو کہ واجب ہے وہ بھی چھوڑ دیا، حتیٰ کہ اب بعض نوجوان جمعہ میں بھی آتے ہیں تو ٹوپی نہیں لگاتے۔ میرے اسلام بھائیو، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، یعنی ہم نے دین کو اتنی بھی اہمیت نہ دی۔ اگر ابھی کسی پروگرام کسی پارٹی کو اٹینڈ کرنا ہو تو بہترین لباس ہوگا، بہترین کوٹ ہوگا، ٹائی بھی لگی ہوگی اور شیو بھی ہوا ہوگا، ساری تیاری کرتے ہیں۔ جب جمعہ کا دن آتا ہے تو صرف نماز پڑھنے آ جاتے ہیں، ٹوپی بھول جاتے ہیں، رومال بھی لگانے کی توفیق نہیں ہوتی۔ پھر مسجد میں دیکھتے ہیں، مسجد میں ٹوپی مل گئی تو لگا لیا، نہ ملا تو ایسے ہی لگا لیتے، ایسے ہی پڑھ لیتے ہیں۔ پیارے اسلام بھائیو، ٹوپی لگانا بھی ہم نے چھوڑ دیا۔ اور بزرگان دین نے فرمایا ہے کہ ٹوپی کا مقصد جانتے ہو؟ ٹوپی کا مقصد یہ ہے کہ جس نے اسلام کی ٹوپی اپنے سر پر لگا لی تو گویا کہ وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ اے اسلام، میں نے تیری ٹوپی اپنے سر پر اس لیے لگائی ہے کہ جب تجھے ضرورت پڑے گی میں اپنا سر تجھے دوں گا۔ اب تو ہم ٹوپی کو بھی پھینک دیے اور گویا کہ یوں کہہ رہے ہیں کہ اے اسلام، اگر تجھے ضرورت پڑے گی تو سر بھی نہیں دوں گا۔ تو پیارے اسلام بھائیو، ایسا تو نہ کریں۔ حالانکہ یہ لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ اگر کوئی سستی کی وجہ سے ٹوپی نہیں پہنتا تو نماز تو ہو جائے گی، اور اگر اس نیت سے ٹوپی نہیں پہنتا کہ نماز کوئی عظیم چیز تھوڑی ہے جو ٹوپی پہنا جائے، اگر یہ نیت ہے تو وہ بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو کر کافر ہو جائے گا، مسلمان ہی نہیں رہے گا۔ حالانکہ ہم حکم نہیں لگائیں گے کہ جو ٹوپی نہ لگائے، ہم یہ کہیں گے کہ یار تو نے نماز کی توہین کی نیت سے ٹوپی نہیں پہنی، ہم حکم نہیں لگائیں گے۔ لیکن پیارے اسلام بھائیو، لباس بھی چلا گیا، داڑھی بھی چلی گئی، اب ٹوپی بھی چلی گئی۔ ایسا نہ کرے۔ بعض لوگ تو ہوتے ہیں مسجد ہی کی ٹوپی پر منحصر ہوتے ہیں، 2 روپے 5 روپے کی ہلکی والی ٹوپی کی جو پاکٹ میں اتنی سی جگہ لے گی، اس کو موڑو تو یوں اتنی سی ہو جائے گی، کیا وہ ٹوپی بھی نہیں رکھ سکتے کہ جو ہی نماز کا وقت آیا جہاں بھی پڑھنا ہو اپنا ٹوپی لگا لیا اور نماز پڑھ لیا؟ حالانکہ سنت یہ ہے کہ سر ڈھکا رہنا چاہیے، سر ہر حال میں ڈھکا رہنا چاہیے، چاہے بازار میں ہو، چاہے گھر میں ہو، چاہے مسجد میں ہو۔ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور یہ بھی سنت ہے کہ آپ نے ہمیشہ ٹوپی پر امامہ باندھنا ہے۔ لیکن چلو امامہ نہیں باندھ پاتے تو ٹوپی تو لگانا چاہیے۔ دھیرے دھیرے ہمارے دلوں سے اسلام کی، ایمان کی، قرآن کی، اللہ کی رسول کی اتنی محبت کم ہوتی جا رہی ہے کہ ہم دھیرے دھیرے تمام چیزیں ترک کرتے جا رہے ہیں۔ ہاں، ترک نہیں کر رہے ہیں تو گناہ والے کام۔ ٹائی لگانا کس صحابی کی سنت ہے، لیکن ہمارے مسلمان فخر کے ساتھ لگاتے ہیں، حالانکہ یہ انگریزوں کا لباس ہے، حالانکہ حرام نہیں ہے، اب پہلے منع تھا، لیکن اب عموم بلوہ کی وجہ سے علماء نے اجازت دیا کہ آپ گناہگار نہ ہوں، ہم گناہگار نہ ہوں، علماء نے اجازت دیا ہے۔ لیکن اسلامی لباس تو اسلامی لباس ہے نا، ہم مسلمان ہیں، پہلے ہم مسلمان ہیں، پھر بعد میں جو بھی ڈگری ہے وہ ڈگری ہماری بعد میں ہے۔ تو ہم مسجد میں آتے ہیں جمعہ کے دن تو کم سے کم ایک لباس تو ایسا رکھیں جو اسلامی لباس ہو، جمعہ کے دن اسلامی لباس پہن کے آئیں۔ اور بعض لوگ اسلامی لباس کسی کے پاس ہوگا بھی نہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کرتا پاجامہ پہن لوں گا تو بے عزتی ہو جائے گی۔ بھائی کس نے بے عزتی کی ہے تمہاری؟ اور کرتا پاجامہ پہن لو گے، اب کوئی بے عزتی کرے تو آپ ہمیں بتائیے نا، ہم اس کو ڈانٹیں گے؟ کوئی بے عزتی نہیں کرتا۔ اگر آپ یہ کہیں کہ صاحب میرا تعلق تو غیر مسلموں کے ساتھ ہے، تو بھائی آپ پرانے غیر مسلموں کو دیکھیں، وہ بھی کرتا پاجامہ پہنتے تھے، اگر پاجامہ نہیں تو دھوتی پہنتے تھے اور کرتا پہنتے تھے، تو وہ تو کرتا پہنتے نہیں شرماتے، ہم مسلمان ہو کر کرتا پہننے میں شرماتے ہیں۔ تو پیارے اسلام بھائیو، ایسا نہ کریں، اپنے اسلامی شعار کو آپ مت کھوئیں۔ اور اگر یہی کسی شخص نے پابندی لگا دیا کہ صاحب کوئی کرتا پاجامہ نہیں پہنے گا، تو پھر آندولن ہونے لگیں گے، پھر دھرنے ہونے لگیں گے کہ ہمیں کرتا پاجامہ سے منع کیا جاتا ہے، لیکن ہم خود چھوڑ رہے ہیں تو کوئی دھرنا نہیں، کوئی آبجیکشن نہیں۔ تو لہذا پیارے اسلام بھائیو، دین کے شعار مانے نشانی، ان کو باقی رکھنا ضروری ہے۔ کہتے نہیں ہیں کہ جب کسی عمارت کی نیو ہی ختم ہو جائے تو عمارت کا نام و نشان ختم ہو جاتا ہے۔
تو جب ہمارے اسلام کی نیو ہی ختم ہو جائے گی، سارے نشانات ہی ہم مٹا دیں گے، تو پھر اسلام کی عمارت کس پر قائم ہوگی؟ تو لہذا خدا را اسلام کی نشانیوں کو تو نہ بدلے، جو اسلام کی نشانیاں ہیں ان کو برقرار رکھنا چاہیے اور ان میں اضافہ کریں، اور اگر اضافہ نہیں ہو سکتا تو کم سے کم مٹانے کی کوشش نہ کریں۔ تو تیسرا عمل یہ ہے کہ تنہائی میں، خلوت میں بندہ اپنے آپ کو پاک دامن رکھے، یہ اس کا عمل بہت خوبصورت ہے۔ ہمارے بزرگان دین رحمہ اللہ المبین کے ایسے واقعات بے شمار ملتے ہیں۔ ایک بزرگ کے بارے میں ہے کہ آپ تنہائی میں عبادت کر رہے تھے کہ اچانک دروازے پر کسی نے دستک دی، کھٹکھٹایا، آپ نے کہا کون؟ تو آواز عورت کی آئی۔ آپ نے دروازہ کھولا اور اپنا ایک قدم بڑھایا اس عورت کی جانب، پھر دل میں بات آئی کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں، یہ تو اللہ کی نافرمانی ہے، لہذا آپ نے اس پیر کو دروازے کے اندر نہ لیا، وہیں پر رکھا، یہاں تک کہ 1 مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینہ، 4 مہینہ، جب کئی سال گزرے تو سردی اور گرمی کے اثر سے وہ پاؤں سوکھ گیا تھا۔ کسی نے پوچھا کہ یہ آپ کا پاؤں کیسے سوکھ گیا؟ تب آپ نے بتایا کہ یہ حرکت مجھ سے ہو گئی تھی، اس سے توبہ کرنے کے لیے میں نے تہیہ کیا کہ اس پاؤں کو اب اندر نہیں دوں گا۔ پیارے اسلام بھائیو، ایسے گناہوں سے بچا جاتا ہے۔ تو ہمارے بزرگان دین کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ کسی عورت کو بے خیالی میں دیکھ لیا، ان کو یہ خوف ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری پکڑ ہو جائے، لہذا آپ نے اپنی اس آنکھ کو ہی نکال کے پھینک دیا۔ لیکن ہم تو ایسا نہیں کر سکتے نا، کم سے کم توبہ تو کر سکتے ہیں۔ اگر گناہ ہو جائے تو توبہ کر لیں، کیونکہ حدیث پاک میں ہے کہ گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ چوتھا عمل ہے کہ امید اور خوف کے بغیر سچی بات کہنا۔ اگر کوئی سچ بولتا ہے تو اس کو کوئی نہ کوئی امید ہوتی ہے، یار سچ بولوں گا تو مجھے یہ چیز ملے گی، سچ بولوں گا تو یہ راضی ہو جائے گا، یہ بھی اچھی بات ہے، لیکن خوبصورت عمل نہیں ہے۔ کسی کا خوف ہو، کسی کا ڈر ہو، اس وجہ سے سچی بات کہتا ہے، سچ بول رہا ہے، یہ بھی اچھا کام ہے لیکن خوبصورت نہیں ہے۔ لیکن جب کوئی امید بھی نہ ہو، کوئی لالچ بھی نہ ہو، کسی کا خوف نہ ہو، تب سچی بات کہنا یہ خوبصورت عمل ہے۔ اور پیارا و محترم اسلام بھائیو، حدیثیں بے شمار اس موضوع پر ہیں کہ سچ بولنے کی کیا کیا برکتیں ہیں۔ اور یہ بھی آپ نے سنا ہوگا کہ سچ کو آنچ نہیں، جو سچ بولتا ہے اگرچہ بظاہر اس کو لگتا ہے کہ یار سچ بولوں گا تو نقصان ہو جائے گا، سچ بولوں گا میں پکڑا جاؤں گا، لیکن بالآخر جب سچ بولتا ہے تو اس سچ بولنے کی وجہ سے اس کو اس کی برکتیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ جس عذاب سے، جس پکڑ سے، جس شرمندگی سے اس کو خوف تھا، وہ شرمندگی جاتی رہتی ہے سچ بولنے کی برکت سے۔ پیارے اسلام بھائیو، ہمیں بھی چاہیے کہ سچ بولے۔ اب یہ نہیں کہ صاحب ایک دوسرے کے سامنے تو سچ بول دیا لیکن کاروبار میں سچ نہ بولے، کاروبار میں بھی سچ بولے۔ ہمارے بزرگان دین رحمہ اللہ المبین کا انداز دیکھیے۔ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام سنا ہوگا، یہ غوث اعظم کے پیر کے پیر کے پیر کے پیر میں آتے ہیں۔ سری سکتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ تاجر تھے، تجارت کیا کرتے تھے۔ آپ نے ایک مرتبہ بادام خریدا 60 دینار کا۔ آپ نے تہیہ کیا کہ میں ان باداموں کو 60 دینار، دینار بولتے ہیں سونے کے سکے کو، 60 سونے کے سکوں میں خریدا ہوں تو 3 دینار منافع لے کر یعنی 63 دینار میں بیچ دوں گا۔ آپ نے یہ طے کر کے دکان میں جا بیٹھے اور وہ بادام کچھ دن نہ بکے۔ کچھ دنوں کے بعد بادام کے ریٹ بڑھ گئے، حتیٰ کہ اتنے بادام 90 دینار میں بکنے لگے۔ اس وقت ایک خریدنے والا آیا اور کہا کہ حضور مجھے بادام چاہیے۔ آپ نے کہا میرے پاس ہے، لے لو۔
कहा कितने के? आपने कहा 63 दीनार के। उसने कहा हुजूर मार्केट में तो 90 दीनार के मिल रहे हैं। आपने कहा 90 दीनार के मिल रहे हैं, मिलने दो, मैं तो 63 दीनार के दूंगा। उस ग्राहक ने कहा हुजूर मैं 63 दीनार में नहीं दूंगा, मैं 90 दीनार में दूंगा। आपने कहा नहीं मैं नहीं बेचूंगा, लेना है तो 63 दीनार। उसने कहा नहीं मैं लूंगा तो 90 को लूंगा। यानी दुकानदार चाह रहा है कि ग्राहक का फायदा हो और ग्राहक चाह रहा है दुकानदार का फायदा हो। इसी बहसो मुबासा में आपने मना कर दिया कि मैं 63 से ज्यादा बेचूंगा ही नहीं, अगरचे आप वापस चले जाओ। उसने कहा मैं 90 से कम लूंगा नहीं, अगरचे मैं आपसे न लूं। लिहाजा इसी बहसो मुबासा में वो चला गया लिए बगैर। ये अंदाज देखो, ये नहीं कि साहब 10 रुपए की चीज है तो आज का दुकानदार सोचता है किसी भी तरह झूठ बोले सच बोले 100 रुपए की बेचने की ख्वाहिश रखता है, और ग्राहक चाहता है कि 10 रुपए की चीज है तो मैं 5 रुपए की ले लूं। पुराना अंदाज देखें, नया अंदाज देखें। हालांकि ये नया क्या है, ये तो शैतानी अंदाज है। और 100 साल पहले की बात अल्लामा जियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो कुतुब मदीना है, उनसे पूछा गया कि आप 40 साल मदीने में रहे, तो आपसे पूछा गया कि आप मदीने वालों को कैसे पाया, यानी उनके अखलाक उनकी आदतें कैसे थी। तो आपने कहा कि मैं एक वाक्य सुनाता हूं, इससे पता कर लेना जान लेना कि अहले मदीना की आदत कैसे थी। कहा सुनाइए। आपने कहा कि एक कपड़े के दुकान में एक हाजी साहब गए और कहा कि मुझे इतना इतना कपड़ा चाहिए। उस दुकानदार ने कहा मैं आपका मतलूब पूरा कर सकता हूं, यानी जितना कपड़ा चाहिए मेरे पास मौजूद है, लेकिन आज मेरे सामने वाले दुकानदार की बिक्री नहीं हुई, लिहाजा आप उस दुकान से ले लीजिए। ये देखिए खैर खाही का जज्बा। और कहा कि मेरी तो बिक्री हो गई है, उस सामने वाले भाई की नहीं हुई, लिहाजा आप उससे कपड़ा ले लीजिए। मुसलमान ऐसे होते हैं। लेकिन आज देखें तो मुसलमान ऐसे हो गए हैं कि मुसलमान मुसलमान को ठग रहा है, और फिर बाद मुसलमान जब ठग जाते हैं तो कहते हैं यार काफिर ही इससे अच्छा है। हालांकि ये कलिमा कहना नहीं चाहिए, काफिर मुसलमान से अच्छा हो ही नहीं सकता। लेकिन अब मुसलमान को भी चाहिए कि अपना नाम थोड़ा बरकरार रखे। ऐसा ना हो कि काफिर बेच रहा है 20 रुपए की, ये बेच रहा है 25 रुपए की, अपने मुसलमान भाई ही को ठग लिया। और ग्राहक को भी चाहिए कि मुसलमान ही की दुकान से ले, अगरचे 5 रुपया महंगा दे, क्योंकि जाएगा तो मेरे भाई के पॉकेट में ना। गैर से लेंगे तो गैर फायदा उठाएगा, अगरचे 2 रुपए उसको नफा हो। तो लिहाजा हमारा ज़हन होना चाहिए मुसलमानों की दुकान से लें, और मुसलमान दुकानदार का भी ज़हन होना चाहिए कि यार ये मुसलमान है, इसको न ठगूं, क्योंकि वो इस्लाम देख कर आया है। और बाज़ लोग कहते हैं यार कोई मुसलमान की दुकान हो तो बताओ, क्योंकि उसको उम्मीद होती है यार मुसलमान मुसलमान को नहीं ठगेगा। लेकिन आज बाज़ मुसलमान ऐसे हो गए हैं कि मुसलमान को देखकर ठग लेंगे और गैर को देखकर कम में बेच देंगे। तो ऐसे ना करें प्यारा और मोहतरम इस्लाम भाइयों। लिहाजा ज़रूरत है कि इस्लाम के शियार को हम बरकरार रखें, इस्लाम की निशानियों को मिटाएं ना, बल्कि उसको तरक्की दें। अगर तरक्की नहीं दे सकते तो मिटाने की भी कोशिश ना करें, वरना फिर ऐसा होगा कि हम जब मिटाएंगे तो फिर उसका गुनाह भी हमें मिलेगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अमल की तौफीक